आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन वबारिक वसल्लम। तमाम हम्दो सना रब्बे जुल जलाल के लिए है, जिसकी मग़फ़िरत से मायूसी नहीं और जिसकी रहमतों का फैज़ान कभी रुकता नहीं है। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह तबारक ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, जहाँ रहें बहुत खुश रहें। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नमाजी अगर नमाज की रूह से आशना हो जाए कि ये महज ऊपर नीचे होने की मशक नहीं है, बल्कि ये अल्लाह ताला के हुजूर एक न्याज़मंदी का इजहार है। नमाज ही तो हमें वो मकाम देती है, वो शऊर बख्शती है जो एक बेनमाजी के नसीब में कहाँ होता है। नमाजी कब क्या कह रहा है, 5 वक्त में वो क्या कहता है, सुभान रब्बी अल आला, तू सबसे आला है। हम अपने रवैये और अमल से क्या हैं? अपनी नाक भी खाक पे रखी, पेशानी भी खाक पे और बाकी एजाब भी खाक पे हैं। तो गोया हम अमलन ये बता रहे हैं कि ए मेरे मालिक, हमसे नीचा कोई नहीं और तुझसे ऊंचा कोई नहीं। अगर नमाजी नमाज की रूह से आशना हो जाए तो सजदे से सर उठाने से कबल ही अल्लाह ताला उसके सारे बोझ उतार देगा, उसके दिल में रोशनियां भर देगा। रब की बारगाह में झुकने से बंदा ऐसा कामिल बन जाता है कि वो किसी और के आगे नहीं झुकता। अपने अंदर नमाज की मोहब्बत पैदा करनी चाहिए, अपनी औलाद को नमाज की मोहब्बत देनी चाहिए, नमाज की तरबियत देनी चाहिए। नमाज उनको नज़्म ज़ब्त सिखाएगी, उनकी सेहत की ज़ामिन होगी, उनके बातिन की तहारत का सबब और ज़रिया होगी। इसीलिए कहा गया है कि अल्लाह ताला के यहाँ झुकना ना भूलना। नमाज का ताल्लुक अपने आप से है, इंसान अपने आप को संवारता है। ये एक अल्लाह ताला और बंदे के दरमियान रब्त है। इसी तरह ये ख्याल करना कि मेरा मालिक मुझे देख रहा है, इससे भी तहज़ीब नफ्स होती है, बातिन की तरबियत होती है। इंसान एक हसार में आ जाता है, एक पहरे में आ जाता है कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, और फिर वो हर कदम फूंक फूंक कर रखता है। अचानक जब लोग बैठे होते हैं, आजकल सोशल मीडिया का दौर है, तो किसी का कैमरा अगर सीधा हो जाए तो सब एकदम मुरतब हो जाते हैं, इसीलिए कि हमारी तस्वीर आने वाली है। या फिर कोई किसी को कहे कि जनाब आप तो लाइव जा रहे हैं, तो वो अपनी हरकत व सकनात को मुनज़्ज़म कर लेते हैं, कपड़े सीधे करना शुरू कर देते हैं, इसलिए कि हम लाइव जा रहे होते हैं। वो लाइव चाहे 5 आदमी ही क्यों ना देख रहे हो। और जब हमें ये यकीन हो जाए कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, तो हमारी सारी हरकतें सारी लाइव जारी होती हैं। तो फिर मेरे दिल में बुरा ख्याल भी आएगा तो उसे भी रोकेंगे हम कि मेरा अल्लाह देख रहा है। आंखें भी नहीं भटकेंगी, सोचें भी आवारा नहीं होंगी, फिर हम मुनज़्ज़म रहेंगे कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। तो ये यकीन इंसान को मुनज़्ज़म करता है। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद से रवायत है, आप कहते हैं कि एक दिन हमने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, आका हमें ये बताएं कि अल्लाह ताला को कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा पसंद है, सबसे ज़्यादा कौन सा अमल पसंद है।
میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ عمل جو پسند ہے، جو محبوب ہے، وہ ہے مقررہ وقت پر نماز با جماعت ادا کرنا۔ جو شخص 5 نمازیں با جماعت ادا کرتا ہے، اسے جمعے سے لے کر اگلے جمعے تک درمیان کے جتنے بھی گناہ ہوں گے، 8 دنوں کی نماز ان تمام گناہوں کا کفارہ ہے۔ اگر آپ نے بے حیائی سے بچنا ہے، برائی سے بچنا ہے، تو اس کا علاج کیا ہے؟ صرف نماز ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ آپ کو نماز عزیز ہے یا جنت؟ تو آپ نے فرمایا، مجھے تو جنت سے کہیں زیادہ نماز عزیز ہے، اس لیے کہ جنت میری رضا ہے اور نماز میرے رب کی رضا ہے۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے عشاء کی نماز با جماعت ادا کی، وہ ایسے سمجھے کہ اس نے آدھی رات نماز میں گزار دی، اور جس نے فجر ادا کی، وہ اسی طرح سمجھے کہ اس کی پوری رات ہی عبادت میں گزر گئی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ جب پوچھا گیا کہ حضرت کافر اور مسلمان کے درمیان فرق کیا ہے، تو آپ نے فرمایا، کافر اور مسلمان کے درمیان فرق صرف نماز کا ہے۔ مسلمان نماز پڑھتا ہے اور کافر نماز نہیں پڑھتا، اسی لیے وہ کافر ہے۔ صحابہ کے دور میں یہ ہوتا تھا کہ فجر اور عشاء کی نماز جو ادا نہ کرتا تو اسے منافق کہا جاتا تھا کہ یہ بندہ تو منافق ہے، یہ بندہ مومن ہو ہی نہیں سکتا۔ جو فجر اور عشاء کی نماز چھوڑ دے وہ کیسے مومن ہو سکتا ہے؟ اگر آج کے دور میں صحابہ ہوتے تو کیا خیال ہے کہ وہ ہمیں مسلمان کہتے کہ ہم نے تو 5 نمازیں ترک کر دی ہیں۔ ایک گنہگار کا واقعہ بیان کرنے لگی ہوں، دل کے کانوں سے سنیے گا کہ ایک شخص بہت گنہگار تھا، بدکار تھا، سیاہکار تھا، شرابی تھا۔ علاقہ جانتا تھا کہ یہ گنہگار ہے، سیاہکار ہے، شرابی ہے۔ زندگی کے دن گزر گئے، اس شخص کا انتقال ہو گیا، قبر کھودی گئی۔ لوگ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ قبر میں نور ہی نور ہے، اس کی قبر خوشبو سے معطر ہے۔ لوگوں نے کہا، یہ تو گنہگار تھا، شرابی تھا، بدکار تھا، پھر قبر میں یہ روشنی اور خوشبو کہاں سے آ گئی؟ خیر، اس شخص کی تدفین کر دی گئی۔ تدفین کے بعد لوگ اس شخص کی بیوی کے پاس گئے اور پوچھا، مائی، تیرا شوہر کون سا ایسا عمل کرتا تھا جس عمل کے کرنے سے آج اس کی قبر میں نور ہی نور تھا، روشنی ہی روشنی تھی؟ تیرا شوہر تو بدکار تھا، شرابی تھا۔ بیوی نے کہا، بھائی، میرا شوہر واقعی ایک بدکار اور گنہگار تھا، لیکن اس کا ایک عمل ایسا تھا جو اس کی بخشش کا ذریعہ بن گیا۔ میں یقین کے ساتھ یہ کہہ سکتی ہوں کہ وہی عمل اس کی بخشش کا ذریعہ بن گیا۔ لوگوں نے پوچھا کہ وہ کون سا عمل تھا؟ تو اس کی بیوی نے کہا کہ جب فجر کی اذان ہوتی تو میرا شوہر اپنے بچے، جس کی عمر 4 سے 5 سال تھی، اس کو اٹھاتا، خود وضو کرتا، بچے کو بھی وضو کرواتا اور انگلی پکڑ کے کہتا، آؤ بیٹا، جس مالک کا ہم کھاتے ہیں اس کے گیت گانے چلیں۔ آؤ بیٹا، جس مالک کو ساری کائنات سجدہ کر رہی ہے، چرند پرند، انسان، حیوان اس وقت جس رب کے آگے جھکی ہوئی ہے، آؤ اس مالک کے آگے جھکنے چلیں۔
اس کریم رب کو سجدہ کریں۔ آؤ بیٹا نماز پڑھنے جائیں، ہو سکتا ہے کہ یہ ہماری آخری نماز ہو۔ نماز پڑھنے کے بعد میرا شوہر گھر آتا، وہ ان پڑھ تھا، پھر بھی قرآن مجید اٹھاتا، اس کی زیارت کرتا، سطروں پر انگلی پھیرتا۔ اسے تو بسم اللہ پڑھنی بھی نہیں آتی تھی، لیکن ساتھ یہ بھی کہتا کہ میں تو بدبخت ہوں، قرآن مجید پڑھ تو نہ سکا، لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھے آنکھیں تو دی ہیں، میں قرآن مجید کی زیارت تو کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ اگر مجھے بخشنے پر آئے تو اسی عمل سے بخش دے گا۔ تو میرے بھائیوں، میں یہ بات یقین سے کہتی ہوں کہ یہی عمل میرے اللہ کو پسند آیا ہوگا اور میرے شوہر کی بخشش کر دی ہوگی۔ تو سامعین، جو شخص گناہ گار ہوگا، بدکار ہوگا، شرابی ہوگا، اسے نماز پڑھنے سے اتنا مقام ملتا ہے کہ اسے دنیا میں ہی بخش دیا جاتا ہے۔ تو مجھے بتائیں کہ جو شخص نماز پنجگانہ بجماعت ادا کرے تو اس سے کتنا مقام ملتا ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نمازی کو 3 چیزیں ضرور ملتی ہیں۔ قدموں سے آسمان تک اسے فرشتے گھیر لیتے ہیں، آسمان کی چوٹی سے لے کر سر کی چوٹی تک رحمتیں برستی ہیں، اور جب بندہ سجدے میں ہوتا ہے تو ایک آواز دینے والا فرشتہ آواز دیتا ہے، اے بندے، اگر تو یہ جان لے کہ تیرے سامنے اس وقت کون ہے اور تو کس سے مخاطب ہے، تو خدا کی قسم قیامت تک اپنا سر نہ اٹھائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔